अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। रिश्ता दिल का के नावल में किस्त नंबर 10 पढ़ने जा रहे हैं हम। अस्पताल पहुंचकर जैसे ही हुरिया ने हमद को देखा, जो रोने में मशगूल था, तो खुद पर बांधे जब्त के बंद टूट गए और वो बगैर किसी की परवाह किए हमद को गले से लगाकर हो रोई। आहल बस खामोशी से हुरिया के बहते आंसू देख रहा था और सोच रहा था, कितने आंसू बहाती है ये लड़की, बस मौका चाहिए रोने का। तभी कर्नल साहब की आवाज़ ने उसकी सोचों पर बंद बांधा, जो कि हुरिया से मुखातिब थे। बस कर जो बेटा, वो ठीक हो जाएगा। कर्नल साहब ने हुरिया के सर पर हाथ रखते हुए कहा। बाबा, ये सब कुछ कैसे हो गया? ये तो इतना सेहतमंद था, फिर अचानक कैसे इतना बीमार हो गया? हुरिया ने अपने आंसू पोंछते हुए कहा। हम को गोद में लिटाकर वो उसे आहिस्ता आहिस्ता थपक रही थी। माँ के पास जाते ही वो पुरस्कून सा हो गया था। बेटा, छोटा बच्चा है वो, और छोटे बच्चे ऐसा ही करते हैं, बीमार पड़ जाते हैं। अब आप आ गई हैं ना, तो इंशाल्लाह वो बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। फिर भी बाबा, ये इतना बीमार हो गया है, देखिए तो, ऐसे भी कभी होता है क्या? मेरा इतना सेहतमंद बच्चा कैसे नुचड़ सा गया है? हुरिया ने हमद के हाथ को प्यार से सुलाते हुए कहा, जिस पर ड्रिप लगी हुई थी। माँ बाप की जुदाई बच्चों की हालत ऐसे ही कर देती है। क्यों गई थी आप इसे छोड़कर? कर्नल साहब ने शिकवा किया। उन्हें हुरिया से बस यही शिकायत थी कि अगर आहल और उसका झगड़ा हुआ था तो वो कम से कम उन्हें तो बताती, ऐसे घर छोड़कर तो ना जाती। कर्नल साहब का शिकवा सुनते ही हुरिया के थमे आंसू फिर से बहने लगे और वो रोते हुए कहने लगी, मैं अपनी मर्जी से आपको या हमद को छोड़कर नहीं गई थी। उन्होंने मुझे घर से जाने को कहा था, हमसे मिलने तक नहीं दिया। ये बस मेरा रब जानता है कि मैं कैसे इतनी देर तक अपने बच्चे से दूर रही। हुरिया ने सारा इल्ज़ाम आहल पर धरते हुए कहा। आहल तो उसकी लचा आहल तो उसकी चालाकी पर हैरान रह गया। उसे उम्मीद नहीं थी कि वो बाबा के सामने ये सब कहेगी। बेटा, घर छोड़ने से पहले एक बार मुझे तो बताया होता, मैं कान खींच कर इस गधे की अकल ठिकाने लगाता। अभी भी देर नहीं हुई, आप अब भी उनकी अकल ठिकाने लगा सकते हैं। बाबा, ये मुझे खुद छोड़ कर आए थे, उन्होंने मुझे आपसे मिलने तक नहीं दिया। हुरिया ने आहल की तरफ देखे बगैर कहा, जो मुसलसल उसे घूरने में मसरूफ था। घूर क्या रहे हो बच्ची को? कुछ गलत नहीं कह रही वो। कौन से ऐसे मियाँ बीवी हैं जिनमें लड़ाइयाँ नहीं होती? तो क्या सारे यूं अपनी बीवियों को घर से निकाल देते हैं? एक बात अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लो, वो घर मेरा है और ये मेरी बेटी है। चाहे कुछ भी हो जाए, आज के बाद मेरे घर से मेरी बेटी को निकालने की जुर्रत भी मत करना। कर्नल साहब को आहल पर बहुत गुस्सा था, जो हुरिया की बातों से मजीद बढ़ गया था। अरे, मुझे तो ये सोचकर शर्म आ रही है कि मेरे बेटे ने ऐसा नीच काम किया। इंतहाई कमज़ोर मर्द होते हैं वो, जो अपनी औरतों की हिफाजत नहीं करते। मर्द तो औरत का मजबूत साहिबान होते हैं, उसकी पनाहगाह होता है। आहिल के लिए कर्नल साहब की डांट सुनकर हुरिया को बहुत खुशी हुई। यकदम सब कुछ हल्का फुल्का लगने लगा था। ये एहसास ही बहुत खुशकुन था कि वो इस दुनिया में अकेली नहीं है। उसका साथ देने के लिए बहुत मुखलिस लोग उसके पास हैं। उसने दिल ही दिल में रब का ढेरों शुक्रिया अदा किया और झुककर हमद के माथे पर प्यार किया, जो हुरिया की गोद में पुरसकून होकर सो रहा था। भैया, बाबा बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। आपने भाभी के साथ बहुत गलत किया है। मैंने हमेशा आपको अपना आइडियल माना है, लेकिन आपने भाभी के साथ जो किया, उसने मुझे बहुत मायूस किया है। मुझे अभी तक यकीन नहीं हो रहा कि आप ऐसा भी कर सकते हैं। प्लीज़, अगर आगे कभी आपको भाभी से कोई शिकायत हो, तो ऐसा कुछ करने से पहले मुझे बता दीजिएगा। मैं अपनी बहन को संभाल लूँगा। सीम ने कदरे नम लहजे में कहा, और हुरिया ने मशकूर होकर सीम से कहा, थैंक यू सीम, तुम इस दुनिया के सबसे अच्छे भाई हो। अब मुझे यकीन हो गया है कि इस दुनिया की कोई ताकत मुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकती। अब मुझे किसी से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरे पास बाबा और भाई जैसे मजबूत सहारे हैं, जो मुझे कभी तन्हा नहीं छोड़ेंगे। हुरिया सीम के साथ साथ आहल को भी सुना रही थी, और आहल, वो तो बस हुरिया के अंदाज़ो अल्फाज पर दंग रह गया था और सवाए ज़ब्त के कुछ नहीं कर सका था। बहुत पढ़ निकल आए हैं तुम्हारे, पर फिक्र ना करो। मेजर आहल रज़ा पर काटना बहुत अच्छे से जानता है।
وہ حشر کروں گا نا، یاد رکھوگی؟ ابھی تم مجھے جانتی نہیں ہو، جس دن تمہارے خلاف ثبوت مل گیا نا، چونٹی کی طرح مسل کر رکھ دوں گا۔ آہل حوریہ کو یہ سب کہنے کی حسرت لیے کھڑا رہا۔ حوریہ کو لے کر اس کی سوچیں مزید زہرخند ہو چکی تھیں۔ یہ سب جب آہل کی برداشت سے زیادہ ہو گیا تو وہ بابا سے کہنے لگا، بابا رات ہونے لگی ہے، اب آپ اور سیم گھر جائیں، ہم دونوں ادھر ہیں ہم کے پاس۔ آہل کے کہنے پر کرنل صاحب حوریہ کو تسلی دے کر اور حمد کا خیال رکھنے کا کہہ کر چلے گئے۔ ان کے جاتے ہی آہل حوریہ کے پاس آیا اور کہنے لگا، یہ سب کیا تھا؟ تم اس سب میں میری فیملی کو انوالو کر کے بہت غلط کر رہی ہو۔ اگر تمہاری وجہ سے بابا کو ذرا بھی تکلیف پہنچی نہ تو بس کر دیں اب۔ حوریہ نے آہل کی بات کاٹتے ہوئے کہا، آپ کی فیملی میری سب کچھ ہے، انہیں تکلیف دینے کے بارے میں سوچنا بھی گناہ ہے میرے لیے۔ میں کیوں بابا کو تکلیف دوں گی؟ اور رہی بات اس سب کی جو ابھی ہوا ہے تو وہ تو اب روز ہوگا۔ جب جب آپ مجھے تکلیف پہنچائیں گے میں بابا کو بتاؤں گی۔ آپ نے میرے ساتھ جتنا برا کرنا تھا کر لیا۔ اتنی بڑی میری غلطی نہیں تھی جتنی زیادہ آپ مجھے سزا دے چکے ہیں، اور اس سب کے لیے میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ اب میں مزید کچھ بھی برداشت نہیں کروں گی۔ اینٹ کا جواب پتھر سے دوں گی۔ مجھے مجرم سمجھنے کی غلطی تو آپ کر ہی چکے ہیں، اب کمزور سمجھنے کی غلطی مت کیجیے گا۔ آہل تو حوریہ کو روتی دھوتی کمزور سی لڑکی یکدم شیرنی بنے دیکھے حیران ہو گیا۔ وہ جو تھوڑی دیر پہلے اس کے رحم و کرم پر تھی، اب اچانک سے اس پر جنگ کرنے کو تیار تھی۔ پل پل روپ بدلتی یہ لڑکی اس کی ٹینشن میں مزید اضافے کا باعث بنتی جا رہی تھی۔ اس کا ہر روپ جان لیوا تھا۔ ہم سے الجھو گے تو انجام قیامت ہوگا، ہم نے روندا ہے زمانے کے فرعونوں کا غرور۔ کس بات پر اتنا اڑ رہی ہو؟ میں نے تمہیں قید سے باہر نکالا ہے، شک کے دائرے سے نہیں۔ میری نظر میں تم اب بھی ایک جھوٹی، مکار اور دھوکے باز لڑکی ہو۔ جس دن تمہارے خلاف ثبوت مل گیا نا، وہ تمہارا اس دنیا میں آخری دن ہوگا۔ آپ کی نظروں کی پرواہ کسے ہے؟ آہل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر شان بے نیازی سے کہا، خود پرستی میں رہوں تو مٹی سے بھی کھیلتی ہوں، انا پرستی پر آ جاؤں تو چاند کو بھی نظر انداز کر دوں۔ آپ مجھے کیا سمجھتے ہیں؟ اس سے مجھے کوئی سروکار نہیں۔ مجھے میرا گھر اور بچہ مل گیا ہے، میرے لیے یہی بہت ہے۔ آپ کرتے رہیں اپنی کوششیں، ڈھونڈتے رہیں ثبوت، لیکن ایک بات لکھ کر رکھ لیں، میری قیامت تک کچھ ہاتھ نہیں آئے گا، کیونکہ میں غلط ہوں نہیں۔ جو کچھ میں نے آپ کو بتایا ہے یہی سچ ہے، اور قیامت تک یہی سچ رہے گا۔ حوریہ کو آہل کو سنانے کے بعد حمد کو بستر پر لٹایا اور وضو کر کے نماز پڑھنے لگی۔ آہل حمد کے ساتھ لیٹ کر حوریہ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھنے لگا اور سوچنے لگا، کیا واقعی یہ سچ کہہ رہی ہے؟ لیکن ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ میں کیسے مان جاؤں کہ ایک عورت ہو کر یہ اتنی بے غرض ہو، بغیر کسی صلے کے میرے بچے پر محبتیں لٹائے؟ اس کی تو خود کی سگی ماں نے اس کا خیال نہیں کیا۔ جب وہ ماں ہو کر اسے قربان کر سکتی ہے تو یہ غیر ہو کر کیسی اس کے ساتھ مخلص ہو سکتی ہے؟ جب وہ میری بیوی ہو کر بھی مجھ سے وفا نہ کر سکی، میری محبتوں کی قدر نہ کی، مجھے دھوکہ دیا، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ یہ بغیر کسی رشتے کے میری وفادار ہو؟ یا اللہ، پلیز مجھے اس مشکل سے نکال، مجھے سچ دکھا۔ اگر یہ معصوم ہے تو اس کی بے گناہی مجھ پر واضح کر، اور اگر یہ کوئی دھوکہ ہے تو مجھے اور میرے خاندان کو اس سے محفوظ رکھ۔ مجھ میں ایک بار پھر سے دھوکہ کھانے کی ہمت نہیں ہے، کیونکہ اس بار میرا پورا خاندان لپیٹ میں آ رہا ہے۔ آہل انہی سوچوں میں گم تھا کہ حوریہ نماز پڑھ کر آ گئی اور اسے کہنے لگی، اٹھیں ادھر سے، آپ ادھر کاؤچ پر بیٹھ جائیں۔ حوریہ کے کہنے کی دیر تھی کہ آہل کا ضبط چٹک گیا۔ کیوں اٹھوں میں ادھر سے؟ کیونکہ یہ میری جگہ ہے، پر اعتماد جواب آیا۔ تم شاید بھول رہی ہو، یہ میرا بیٹا ہے، آہل نے جھنجھلاتے ہوئے کہا۔ میں کب انکاری ہوں؟ قبول تو آپ نہیں کر رہے میری حقیقت کو، وہ حقیقت جو جھوٹ اور فریب میں لپٹی ہوئی ہے، نہیں، وہ حقیقت جو ابھی کچھ دیر پہلے واقع ہوئی ہے۔ آپ نے مجھ سے نکاح کر کے میرے جھوٹ کو سچ میں بدل دیا ہے۔ اب مجھ سے جرح کرنے یا میرے حق سے انکاری ہونا ظلم ہوگا۔ پہلے میں خاموش تھی کیونکہ میرے پاس اختیار نہیں تھا،
لیکن اب سارے اختیارات آپ خود میرے نام کر چکے ہیں، اسی لیے برائے مہربانی اپنی جگہ پر تشریف لے جائیں۔ حوریہ انتہائی ٹھنڈے لہجے میں اپنی اہمیت اور دونوں کے درمیان موجود تعلق کی حقیقت اس پر واضح کر کے اسے سلگا چکی تھی۔ آہل اپنی جگہ سے اٹھ کر اسے کہنے لگا، جس حقیقت پر اتنا اڑ رہی ہو نا، وہ کبھی بدل سکتی ہے۔ جس طرح 2 بولوں سے تمہاری حیثیت بدلی ہے نا، ویسے ہی 2 بول تمہیں زمین پر لانے کے لیے کافی ہیں۔ بس ایک بار مجھے تمہارے خلاف ثبوت مل جائے، پھر تمہیں۔ ٹھیک ہے، آپ جائیں، ثبوت ڈھونڈیں، اور ثبوت ملنے پر جو سزا دیں گے میں اف تک نہیں کروں گی، لیکن اس سے پہلے آپ مجھے کچھ بھی نہیں کہیں گے۔ شک کے دائرے میں رہ کر جتنا آپ نے مجھے ٹارچر کرنا تھا کر چکے، اب اور نہیں۔ اتنا قانون تو مجھے بھی پتا ہے کہ شک کی بنا پر نہ تو کسی کو قید کیا جا سکتا ہے اور نہ ہی سزا دی جا سکتی ہے۔ ہم سے مت الجھو کہ ہم اب سراپا سوال بھی ہیں اور حاضر جواب بھی۔ اپنی بات مکمل کر کے حوریہ آہل کی چھوڑی ہوئی جگہ پر لیٹ گئی اور حمد کا سر اٹھا کر اپنے بازو پر رکھا اور آہستہ سے اسے تھپکنے لگی، اور آہل لاجواب ہو کر صوفے پر بیٹھ گیا۔ زندگی میں پہلی بار کسی نے اسے لاجواب کیا تھا۔ وہ بدلے میں اسے ایک لفظ بھی نہ کہہ سکا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ جو بھی کہہ رہی ہے حرف بہ حرف سچ ہے۔